شیخ زید ہسپتال میں ڈاکٹرز کی تربیتی ورکشاپ کا آخری روز ناک کان گلے گردن اور سر کی جراحی پر تربیت دی گئی۔ ورکشاپ میں امریکہ سے آئے ڈاکٹرز نے خصوصی شرکت کی۔ ماہرین طب کا کہنا تھا کہ پاکستان میں سر اور گردن کے سرجنز کی کمی ہے، سرجری کے مشکل مراحل کے حوالے سے عالمی معیار کی تربیت دینے کی کوشش کی ہے۔ امریکہ سے آئے ڈاکٹر شاہ رخ اور ڈاکٹر رضوان سمیت دیگر نے خصوصی تربیت دی۔ مقامی ڈاکٹرز کو جراحی کے مختلف پہلوؤں اور تکنیکوں سے بھی آگاہ کیا گیا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ بلال چودھری، لاہور نیوز۔